الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نبي كريم صلى الله عليه وسلم حديث ميرشاد فرماي: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. جسم میں ایک حصہ ہے, ایک ٹکڑا ہے, اگر یہ نیک صالح بن جائے یہ حصہ, تو جسم پہ سب نیکی کے کام میں مشغول اور مصروف ہو جاتے ہیں. ألا وهي القلب, وہ کیا ہے؟ دل ہے. اس لیے آپ دیکھو کہ کئی مرتبہ کئی مرد حضرات اپنی ڈیوٹی میں, محنت مزدوری میں, خواتین اپنے گھر کے کام کاج میں گھنٹوں گھنٹوں کھڑے ہوتے, بیزارگی تھکن نہیں آتی, مگر دو رکعت اللہ کے سامنے ٹھہرے تو محسوس کرتے ہیں کتنی لمبی نماز ہو رہی ہے. اور خرابی یہاں پر دل میں ہے, نہ کہ جسم کی تھکن ہے. زندگی بھر ماں باپ بچوں کو صبح اسکول کے لیے, کالج کے لیے ٹائم ٹیبل وقت سے پہلے اٹھا کر ان کا کھانا پینا, پہننا, نہانا سب کچھ انتظام کرتے ہیں. 16 سال کی زندگی میں وہ لوگوں کو فجر کی نماز کے لیے اٹھا کر عادت بیداری نہیں کرے اس چیز کی, اس لیے وہ لوگ اللہ کی بڑائی کو اور نماز سے غافل ہو گئے. پھر آپ بولتے ہیں اپنے بچے نمازی نہیں بنے. خرابی کہ دنیا کی بڑائی کرے, ایمان کی بڑائی نہیں کیے, بچوں کے اندر وہی فٹ ہو گیا. کبھی کبھار دیکھتے ہیں لوگ کے پاس فرصت ہے, اخبار پڑھتے ہیں, موبائل کے ساتھ جاگتے ہیں, کافی لیٹ نائٹ سوتے نہیں ان سے ان سے بات چیت میں, مگر وہی رات کے حصے میں ایک دو رکعت تہجد میں پڑھنے کے لیے ان کو کافی مشکل, بھاری تھکن آتی ہے. خرابی دل میں ہے, نہ کہ جسم کی کمزوری ہے. اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زندگی بھر ہر معاملے کے اندر آپ اور ہم اپنے دل کو سکون دینے کے لیے کھانا پینا, عیش و آرام کرنا اور مختلف چیزوں کو انجام دینا بخوبی, مگر فکر نہیں کرے کہ ہمارے دین کے لیے بھی ہمارا ذمہ داری بنتی ہے اور اس کا بھی حق ادا کرنا چاہیے. خامی اور خرابی ہمارے دل میں آ چکی ہے, نہ کہ جسم کمزور تھا. اس لیے اللہ تعالیٰ آپ کے اور ہمارے دلوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کے اور ہمارے دلوں کو نیک صالح دین بنائے, تاکہ جسم بھی نیک صالح عمل میں ہی مصروف زندگی گزارے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا.